السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رحمت کا اجالا چھایا اللہ نے یہ فرمایا, اٹھو اے مومنو, ماہ رمضان آیا. اٹھو اے مومنو, ماہ رمضان آیا. رحمت کا اجالا چھایا اللہ نے یہ فرمایا, اٹھو اے مومنو, ماہ رمضان آیا. اٹھو اے مومنو, ماہ رمضان آیا. خدا مومنوں پر فدا ہو رہا ہے, مگر تو ابھی بے خبر سو رہا ہے. گھڑی مقدس تو کیوں کھو رہا ہے, گھڑی مقدس تو کیوں کھو رہا ہے. سارے نمازی جاگے, رحمت بکھڑی ہے آگے. اٹھو اے مومنو, ماہ رمضان آیا. اٹھو اے مومنو, ماہ رمضان آیا. یہ ہے فرض روزہ یہاں ہر بشر پر, قیامت کے دن اپنے دامن میں بھر کر. یہی نیکیاں سب کو جانا ہے لے کر, یہ برکت کی راتیں, یہ دن ہے منور. خدا آج رحمت لٹاتا ہے گھر گھر. ہوا بند دیکھو گناہوں کا دفتر, بچھا دی فرشتوں نے رحمت کی چادر, بچھا دی فرشتوں نے رحمت کی چادر. قرآن کے تیسرے پارے رمضان میں رب نے اتارے, اٹھو اے مومنو, ماہ رمضان آیا. اٹھو اے مومنو, ماہ رمضان آیا. گناہوں سے تو بات کر لے خدا را, تو رزاق ہے بے قصوں کا سہارا. نہیں اس کی رحمت کا کوئی کنارا, نہیں اس کی رحمت کا کوئی کنارا. ایمان کو کر لو تازہ, رحمت کا کھلا دروازہ. اٹھو اے مومنو, ماہ رمضان آیا. اٹھو اے مومنو, ماہ رمضان آیا. رحمت کا اجالا چھایا اللہ نے یہ فرمایا, اٹھو اے مومنو, ماہ رمضان آیا. اٹھو اے مومنو, ماہ رمضان آیا.